बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया के दोस्तों को नकी चांद का सलाम और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक। दोस्तों, पाकिस्तान में मुख्तलिफ मोबाइल फ़ोन कंपनी के मुख्तलिफ डिस्ट्रीब्यूटर अपने अपने अंदाज से काम कर रहे हैं। उनमें कुछ पुराने डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं और कुछ नए हैं, और कुछ जो है वो मज़ीद आने के लिए बेचैन हैं। अच्छा, उसकी कैटेगरी जो है मुख्तलिफ तकसीम हो चुकी है। मुख्तलिफ मोबाइल फ़ोन ने मुख्तलिफ डिस्ट्रीब्यूटर को महदूद भी कर दिया है, और कुछ को जो है एक्स्ट्रा ऑर्डनरी एरियाज़ भी दे दिए हैं। इन नए डिस्ट्रीब्यूटर्स में एक डिस्ट्रीब्यूटर जो है वो बहुत तेज़ी से अपनी वर्थ बढ़ा रहे हैं, वो है कोटेक। इसके सीईओ याहिया सुल्तान और मिस्टर उमर सुल्तान जो है वो इस सिलसिले में शब व रोज़ मसरूफ़ हैं, और इसी प्रोग्राम के तहत गुज़िश्ता रोज़ इन्होंने लाहौर का दौरा किया। उस दौरे में उन्होंने मुख्तलिफ़ लोगों से मुलाकात की। ये तो मैं आपको बताता चलूँ, लेकिन बेसिकली वो शोमी की हेड क्वार्टर गए, यानी जो उनका हेड ऑफिस है लाहौर में वाक़या, उसमें शोमी के जो इंतज़ामी अमूर और दीगर हाई कमांड है उनसे मुलाकात की, जिसमें मिस्टर पीटर थे, शाहरुख रोहिला थे, मिस्टर अवैस खान और उनकी टीम के साथ उनकी बातचीत भरपूर अंदाज में जारी रही। उसमें उस मुज़ाकरात में मुस्तक़बिल के हवाले से बेसिकली कोटेक जो है वो शॉमी के कई एक्सक्लूसिव मॉडल्स का भी डिस्ट्रीब्यूटर रहा है, और वो मुसलसल कारकर्दगी के लिहाज से तेज़ी से आगे की जानिब जा रहा है। इसी शब रोज़ मसरूफ़ियात जो चल रही हैं इदारे की, उसमें उन्होंने वक्त निकाल कर शॉमी इंतज़ामिया से मुलाकात की, और इसमें आइंदा के मंसूबे, मुस्तक़बिल के लाएअमल और सेल, और मुस्तक़बिल के अंदर इसकी मज़ीद सेल को बढ़ाने के इक़दामात पर गौर किया गया। और शॉमी इंतज़ामिया की जो टीम थी उसमें मिस्टर पीटर की सरबराही में गुफ्तगू करते हुए इन्हें हर अपनी जानिब से, इदारे की जानिब से हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी कराई। और इसी कोटेक टीम की जो क़यादत सीईओ उस्मान सुल्तान, सीईओ याहिया सुल्तान कर रहे थे, उसमें बेसिकली ये दोनों तीनों भाई हैं, तो कभी जो है नाम ऊपर नीचे हो जाता है। तो याहिया सुल्तान ने इस मौके पे जो है वो अपने इदारे की जानिब से जो कारकर्दगी है वो भी पेश की, और उन्हें बताया कि कोटेक जो है वो शॉमी का इंशाअल्लाह मुस्तक़बिल के हवाले से एक बड़ा डिस्ट्रीब्यूटर की शिकल इख्तियार कर जाएगा। उन्होंने ये भी आगाही दी कि मुस्तक़बिल के हवाले से कई जो मंसूबे शॉमी के साथ मिल के बना रहे हैं, उसमें जो हमारी डील्स थी उसके दौरे का भी इख्तिताम हो चुका है। उसमें गैर मुल्की दौरे हैं, उसमें जो है जैसे ही हालात बखैर होते हैं, इनको अपने डीलर्स को लेके गैर मुल्की दौरे पर जो हमने डील दी थी वो अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी से चली। शॉमी के इंतज़ामिया के साथ मिल के जो डील दी थी हमने कोटेक ने, उसका जो है वो इख्तिताम हो चुका है। अब इंशाअल्लाह जैसे हालात बखैर होते हैं, कोरोना की वबा की वाइस बहुत सारे मामलात जो है वो अपने कंट्रोल में से बाहर हो चुके हैं, यानी हम चाहते हुए भी नहीं जा सकते। सहूलत सब कुछ देने के लिए तैयार है, लेकिन दूसरे मुल्कों की एंट्री बहुत सारे मुल्कों ने बंद कर रखी है। लेकिन इंशाअल्लाह जैसे ये होता है, हमारा अवलीन प्रोग्राम यही है कि शॉमी के साथ अपने डीलर्स के ताउन के साथ एक बड़ा प्रोग्राम अरेंज करें गैर मुल्क में। और ये भी हमने बहुत सारे मंसूबे मुस्तक़बिल के हवाले से बना रखे हैं, ताकि शॉमी और कोटेक का साथ मजबूत से मजबूत होता जाए। इसी दौरे का फ़ायदा उठाते हुए उस कोटेक की टीम ने मुख्तलिफ़ अपने दोस्तों से भी मुलाकात की। इसमें स्मार्ट लिंक के दफ्तर का भी दौरा किया है, जिसमें यासिर हैं और दीगर उनके जो टीम थी स्मार्ट लिंक की, उनके साथ मुलाकात की। इसी तरह वहाँ से इनके साथ भी गपशप हुई, क्योंकि स्मार्ट लिंक भी शॉमी का डिस्ट्रीब्यूटर के हैसियत से, और पहले डिस्ट्रीब्यूटर स्मार्ट लिंक है पाकिस्तान में मतारफ़ कराने वाले शॉमी को। तो वहाँ से उसके बाद जो है उन्होंने फूनजू की टीम, जिनके साथ इनके बड़े गहरे मरासिम हैं कोटेक के, और उनके साथ काम मुस्तकिल जारी है, और बड़े एक दूसरे के साथ उनके अंडरस्टैंडिंग है।
وہاں سے فارغ ہو کے لاہور کے جو ٹاپ ڈیلرز ہیں ان کا بھی ان کے بھی شاپس پہ دورے کیے ان کی ٹیم نے، اور مستقبل کے حوالے سے ڈیلرز کو بھی اعتماد میں لیا، اور مزید جو ہے شامی اور دیگر جو بھی برانڈ ہیں ان کے کوٹیک کے، وہ ان کو اس سے آگاہی دی۔ مستقبل میں جو ابھی گزشتہ دنوں ان کی فون میکس فون کی جو ڈیل تھی فیچر فون کے حوالے سے، اسے بھی انہیں آگاہ کیا، دوسری بھی کنسائنمنٹ ہے اس کے متعلق آگاہی دی ہے، آرڈر لیے مزید بہتری کی طرف، اور ڈیلرز نے بھی انہیں اپنے ہر جو ٹاپ ڈیلرز ہیں جو لاہور کے، ان کے تعارف کی ضرورت نہیں ہے، اس کی وجہ یہ ہے وہ خود ان کی جو چہرے ہیں وہی پاکستان کے تعارف کے لیے کافی ہیں۔ اب اس میں ڈیلرز نے بھی ان کو کوٹیک کے انتظامیہ کو، یحییٰ سلطان، عمر سلطان اور ان کی ٹیم کو جو ہے وہ ہر قسم کے تعاون کی یقین دہانی کرائی، اور اپنی جانب سے کوٹیک کی ٹیم نے بھی انہیں کہا کہ کسی قسم کی بھی کوئی بھی شکایت اور جس کے ازالے کے لیے ہماری پوری ٹیم آپ کے ساتھ ہر وقت مصروف ہے۔ انہوں نے شکریہ ادا کیا کہ ڈیلرز نے، کہ انہوں نے ان کو عزت بخشی اور وہ ان کے پاس تشریف لائے۔ اسی دورے کا اختتام جو ہے وہ مزید گفتگو کرتے ہوئے ہوا، اور اس یقین دہانی کے ساتھ ختم ہوا کہ اس دورے کو انشاءاللہ آئندہ بھی مختلف جو ڈیلرز کے امراء اور شامی انتظامیہ کے ساتھ جو ہے وہ مزید مستقبل میں بھی جاری اور ساری رہے گا۔ دوسری خبر پہ جانے سے پہلے آپ سے پھر اپیل کرتا ہوں، چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور کمنٹ ضرور کریں تاکہ آپ کی آواز لمحوں میں دنیا بھر میں پہنچ سکے۔ میرا کانٹیکٹ نمبر ہے 0300-928-3696۔ نوکیا کا نام پاکستان میں کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے۔ پاکستان کے موبائل صارفین جو ہے نوکیا کا نام جو ہے وہ اپنے کمپیوٹر میں ڈال چکے ہیں، اور سالہ سال اور برسہ برس اور 2 دہائی سے یہ نام جو ہے پاکستانی موبائل صارفین اس کے ساتھ ڈیمانڈ اپنی جاری رکھے ہوئے ہیں کہ بہتر سے بہتر نوکیا ان کو موبائل فون دے، وہ نئے ماڈل پیش کرے، اور یہ موبائل صارفین جو نوکیا کے علاوہ دوسرا موبائل فون لینا پسند نہیں کرتے اس کو ترجیح بنیادوں پہ خریداری کر کے استعمال کریں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نوکیا کے سیٹ پائیدار ہوتے ہیں، اور نوکیا کے سیٹ میں کوالٹی اسٹینڈرڈ بہت ہائی سطح کا رکھا ہوا ہے۔ اسی طرح جب نوکیا کا نام آتا ہے پاکستان میں تو پاکستان کے موبائل صارفین ہو یا موبائل ڈیلرز، ان کے نام، ان کے نوکیا کے نام کے ساتھ ساتھ ایک نام آتا ہے، وہ ہے ایڈوانس ٹیلی کام۔ ایڈوانس ٹیلی کام جو ہے گزشتہ دوسری دہائی میں داخل ہو چکے ہیں ان کی ڈسٹریبیوشن کے حوالے سے، اور بہت تیزی سے اس میں اپنی مقبولیت جو ہے اس میں اضافہ کرتے جا رہے ہیں۔ لوگ جو خریداری کرتے ہیں نوکیا کے موبائل کی تو اکثریت جو ہے وہ، کیونکہ نام ان کا پرانا ہے، اولڈ از گولڈ کا حوالہ ہے، اور ڈسٹریبیوشن ان کی مضبوط ہے، اس کے حوالے سے وہ ایڈوانس ٹیلی کام کا موبائل فون ہی لینا پسند کرتے ہیں۔ نوکیا نے اپنے کئی پرانے سدا بہار ماڈلز کو نئے انداز میں پیش کیا ہے، فیچر فون کے ابھی جو جس میں 4G اور یہ ہوں، ایسے میں حال ہی میں انہوں نے آج ریلیز کر دیے ہیں 2 فون، موبائل فون فیچر فون جس کو 4G کے نام دیا گیا ہے خصوصیات کے ساتھ۔ ایک 105 ہے، 4G کے ساتھ ہے، اس میں 1.8 کی LCD ہے، بیٹری 1020 ہے، یعنی 1020 ملی ایمپیئر کی، یہ اوریجنل بیٹری ہوتی ہے، بڑی مضبوط چلتی ہے، بڑے پائیدار ماڈل ہوتے ہیں۔ اسی طرح جو ہے اس کی جو ریم ہے وہ MB کے ساتھ وہ 1.8 MB کے ساتھ ہے، اس کی ریم 1.28۔ اس میں کال آٹو ریکارڈنگ ہے آٹومیٹک، اور دوسری بات ہے جو LCD ہے 1.8 کی ہے۔ تو اس کا یہ 4G کی سہولت کے ساتھ ہے، بڑا خوبصورت ماڈل بنایا ہے انہوں نے، بڑا پائیدار ماڈل بنایا ہے، اور اس کی پرائز ہے صرف 4,500 روپے، 4,500 روپے رکھے ہیں۔ اسی طرح ان کا دوسرا ماڈل ہے وہ 110 4G ہے، اس کی بھی خصوصیات تقریباً ملتی جلتی ہیں، لیکن یہ ہے کہ انتہائی دیدہ زیب اور دلفریب کلرز میں ہیں یہ، اور اس کی جو یہ ہے کارڈلیس FM ہے، اس کے اندر آپ چاہیں تو وائر سے سنیں، آپ چاہیں تو بغیر وائر یا بغیر ہینڈ فری کے بھی
سن سکتے ہیں. اسی طرح اس کی بیٹری 1020 ہے, 1020 کی بیٹری ہے, LCD 1.8 ہے. اسی طرح ریم جو ہے اس کی 1.28 MB ہے, اور بہت جو ہے دیدہ زیب اور پائیدار ماڈل نکالے ہیں جو فیچر فون استعمال کرتے ہیں اور اسمارٹ فون کی خصوصیات, اس کی کوالٹی رکھنا چاہتے ہیں. ان کے لیے دونوں ماڈل بہت بہترین ہے. ایڈوانس ٹیلی کام کی وارنٹی کے ساتھ آج سے پورے پاکستان میں فراہم کر دیا گیا ہے اسٹاک, اور امید کی جا رہی ہے اس کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے. آپ جو ہے وہ اس میں امید یہ کی جا رہی ہے کہ مزید اس کی مقبول جو ہے نا وہ مزید مقبولیت میں اضافہ ہوگا. تو ایڈوانس ٹیلی کام اور نوکیا کا نام ایک دوسرے کے لیے ایسا ہی ہے جیسے چولی دامن کا ساتھ. تو اسی خبر کے ساتھ مزید خبریں جو آئندہ آپ کو دیتا رہوں گا. اجازت چاہتا ہوں. فی امان اللہ.